अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अपनी स्क्रीन पर आप एक वीडियो का थंबनेल मुलाहिज़ा कर रहे होंगे। दरअसल एक दो दिन पहले इंजीनियर साहब ने एक वीडियो अपलोड की और ये उन्हीं दिनों के करीब की बात है, यानी 26 मई, जिस दिन मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी के मरने का दिन है, मर्ग का दिन है, जिस दिन मुसलमान खुशियाँ मनाते हुए और उसकी जहालतों का बताते हुए दिनों को लोग गुजार रहे होते हैं। उन दिनों में इंजीनियर साहब ने एक वीडियो लॉन्च की जिसके अंदर इन्होंने अशरफ जलाली की वीडियो शुरू में लगाई और साथ ऊपर लिखा कशफ इल्हाम और वर्सेस अक़ीदा ख़त्म नबूवत और क़यामत तक का टाइम डॉक्टर अशरफ जलाली। ठीक है, जब हमने वीडियो खोली, शुरू में अशरफ जलाली की वीडियो, फिर मौलाना इसहाक़ की वीडियो, लेकिन इसमें भी ऐसा फ़रेब और दजल से काम लिया इन साहब ने कि पूरी वीडियो के अंदर डॉक्टर अशरफ जलाली का नाम इंजीनियर की ज़ुबान से आप नहीं सुनेंगे, लेकिन मौलाना इसहाक़ का नाम आप बार बार सुनेंगे। और मौलाना इसहाक़ की वीडियो 20 सेकंड की काटी पीटी हुई आप देखते रहेंगे बार बार। हालांकि 10-20 सेकंड की वीडियो इंजीनियर साहब की काटें तो कैसे उछलते हैं आपको पता ही है, लेकिन बहरहाल ये साबित करने की कोशिश की इस वीडियो के अंदर, और ये वर्ड मैं यहाँ पर पढ़ दूँ इंजीनियर साहब के, कि ग़ुलाम अहमद क़ादियानी ने शराब पी कर जो काम किया तो वो बदनाम हो गया, और सूफिया कराम ने वही काम किया और अंगूर का शरबत कह के पिया और वो रहमतुल्लाह अलैह बन गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यानी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को सूफिया के साथ या बरेलवियों के, देवबंदियों के बुज़ुर्गों के साथ मिलाया गया और मौलाना इसहाक़ के ख़िलाफ़ भी मुक़दमा इनके साथ कायम किया गया, क्योंकि मौलाना इसहाक़ की ये फ़िक्र थी कि जो हमारे देवबंदी, बरेलवी या दीगर अहले सुन्नत के सूफिया हैं या बुज़ुर्ग हैं, उन्होंने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी की तरह उम्मत को ना तोड़ा, ना ही कोई नबूवत का दावा किया। लेकिन इंजीनियर साहब शुरू दिन से आज तक तुले हुए हैं इस बात पर कि मौलाना इसहाक़ हों या देवबंदी हों, बरेलवी हो, अहले हदीस हों, इनकी इबारतों को अपनी मर्ज़ी से कट लगाकर, टक लगाकर, इब्ने अरबी का चोगा पहनाकर लोगों को ये बताते हैं जनाब ये भी वही मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी वाले काम कर रहे हैं, तो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी वाला फतवा इन पे क्यों नहीं? ना तो ये इनकी तकफ़ीर करते हैं, ना ही तत्हीर करना चाहते हैं। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी के साथ मिलाते भी हैं, लेकिन फिर कहते हैं इनके पीछे नमाज़ें भी पढ़ती हैं। आप ख़ुद सोचिए कि क्या ये दोहली पॉलिसी नहीं? मौलाना इसहाक़ के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाते हैं इब्ने अरबी के रेफरेंस से। अपने आज तक एक लेक्चर में भी मौलाना इसहाक़ के हवाले से इब्ने अरबी का कोई एक सफ़ा या एक सतर या एक लफ्ज़ इब्ने अरबी की किसी किताब से पढ़ने की जुर्रत नहीं हुई कि ये वो लफ्ज़ या वो किताब पढ़कर ही दिखा दें कि जनाब इस किताब के इस सफ़े के अंदर पूरा सफ़ा पढ़ के सुना दें कि इसमें ये बात कही है इब्ने अरबी ने कि नबूवत जारी है या ख़त्म नबूवत ऐसे नहीं ऐसे है, या फिर नबी क़यामत तक आएंगे, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह। इंजीनियर साहब, आपकी अगर इतनी इल्मी काबिलियत होती तो आप पूरी किताब या कम अज़ कम एक दो सफ़े ही इब्ने अरबी की इबारतों के या इब्ने अरबी की किताबों के सुना देते, लेकिन आपने बग़ैर किसी सबूत के मौलाना इसहाक़ के ऊपर और दीगर लोगों पे इल्ज़ाम लगाया, इब्ने अरबी के ऊपर भी इल्ज़ाम लगाया। बहरहाल हम किसी का दिफ़ा या इब्ने अरबी का ख़ास तौर पर नहीं करें, आगे चलते हैं। हदीस सारिया के ऊपर आपने एतराज़ किया। हदीस सारिया वो हदीस है, यानी सारिया इलल जबल वाली रवायत, हज़रत उमर वाली रवायत के कश्फ़ुल इल्हाम के लिए आपने उसको भी झूठा करार देने की कोशिश की। लेकिन अल्लामा अलबानी, जिनको आप मुफ्ती आज़म करार दे चुके हैं और मुहद्दिस करार दे चुके हैं, अगर वो इस रवायत को सही कहें तो आप सही मान लेंगे। तो अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए इस्लाम 360 का ही रेफरेंस, वो ऐप जिसका आप नाम लेते लेते थक जाते हैं लेकिन हर दफ़ा नाम लेते हैं, उसका रेफरेंस कबूल है आपको तो पढ़ लीजिए। और आपने हज़रत उमर पर तान किया कि उन्होंने इसका दावा क्यों नहीं किया, तो भाई यही तो मसला है यहाँ पर
کہ مولانا اسحاق نے بھی یہی بات سمجھائی کہ کوئی آج کے دور میں اس چیز کا دعویٰ نہیں کر سکتا، اور مولانا اسحاق اس مسئلے پر صحابہ کی مثال دیا کرتے تھے کہ صحابہ کے اندر کس طریقے سے کرامات کیسے کیسے ظاہر ہوئی، یا آگے بھی ہوئی، نبی علیہ السلام کے زمانے میں ہوئی، اس کے بعد بھی ہوئی۔ تو بھائی کسی چرسی بھنگی کا یا آپ جیسوں کا شرح صدر کا نام نہیں لیا مولانا اسحاق نے، بلکہ نام کس کا لیا یہاں پر آپ خود سوچ لیجئے۔ شرح صدر سے یاد آیا کہ انجینئر صاحب نے اپنی اس ویڈیو کے اندر 2 دعوے اور بڑے بڑے کر دیے کہ ان کو شرح صدر ہوا اللہ کی طرف سے، اور کافروں کو بھی شرح صدر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ ان کی بھی مدد کر دیتا ہے شرح صدر کے ذریعے سے۔ اور بھائی یہی تو بات مولانا اسحاق کہتے تھے کہ یہ اللہ کسی کو بات سمجھا دے، کسی کے دل میں ڈال دے، جس کو آپ شرح صدر کا نام دے رہے ہیں، اور وہ کافروں کے لیے بھی کلیم کر رہے ہیں۔ اور شرح صدر کیا ہوئی ہے ان کو؟ شرح صدر سن لیجئے ذرا دل تھام کے انجینئر کے مقلدین، کہ اب انجینئر کو بھی اس طرح کی وحیاں آنا شروع ہو گئی ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ شرح صدر کشف کس چیز کو کہتے ہیں انجینئر صاحب؟ اپنے لیے وہی چیز حلال ہے، کسی کا بزرگ اگر وہ کلیم کر لے یا کلیم نہ بھی کرے، اس پہ وہ چیز ظاہر ہو جائے تو وہ حرام ہو جاتی ہے۔ کیا کہتے ہیں جناب مجھ پہ شرح صدر کیا ہوئی ہے کہ اللہ نے ان کو کہا ہے کہ بزرگوں کو مار کر ہی قرآن و حدیث جو ہے وہ یہ لوگ مانیں گے، آپ مسلمان آج کے۔ یہ شرح صدر ہے آپ کے اوپر۔ کون سی وحی آئی ہے آپ کو کہ یہ جو شرح صدر جس کا آپ کلیم کریں کہ سچ ہے یا جھوٹ ہے؟ اللہ سے ڈر جائیے انجینئر صاحب۔ اور آخری بات سنیے کہ شہد کی مکھی والی آپ نے اس میں مثال دی، تو مولانا اسحاق نے کب کہا کہ شہد کی مکھی سے کلام کرنا وہ والی وحی ہے جو کہ نبیوں والی وحی ہوتی ہے؟ مولانا اسحاق نے تو کوئی ایسی بات اپنے کسی کلام کے اندر نہیں کی۔ اور جس شخص کو لال رومال والے کو، جس کو آپ نے وہابی کہا کہ ابھی تان کا نشانہ بنایا، جس نے آپ کے ساتھ مولانا اسحاق کو جوڑا، بجائے اس کے کہ آپ اس کی باتوں کا جواب دیتے کہ بھائی مولانا اسحاق کو تو تمہارے مفتیوں نے چھانیاں لگا کے فتوے دیے تھے، یاد ہے چھانیاں کیسی لگائی تھیں اور پھر فتوے نکالا تھا مولانا اسحاق کے خلاف؟ کسی ایک اہل حدیث میں جرت نہیں ہوئی کہ مولانا اسحاق کی ختم نبوت کے مسئلے کے اوپر یا قادیانی مسئلے کے اوپر کوئی لب کشائی کر سکتا، لیکن انجینئر نے مقلدیت اختیار کی ابو یحییٰ نور پوری کی، جب اس نے مولانا اسحاق کی عبارتیں کاٹ پیٹ کر کے اعتراض اٹھایا، وہ اور یہ لال رومال والا شخص، ان کی بیس کے اوپر انجینئر صاحب نے جھوٹے مقدمے قائم کیے، اور کوئی مولانا اسحاق کے بارے میں کوئی ایسی دلیل پیش نہیں کی۔ جو شخص کل تک شیخ الاسلام تھا، جو شخص کل تک ون مین آرمی تھا انجینئر کے مطابق، جو شخص نشان حیدر یا حسینیت کا مظہر تھا، آج اس شخص کو ختم نبوت کے حوالے سے انجینئر داغدار کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور بھائی کب کہا ہے مولانا اسحاق نے ختم نبوت کے حوالے سے کوئی ایسا لفظ جو کہ اس امت کے جمہور کے خلاف ہو؟ اور بھائی کب کہا ہے؟ ان کی عبارتوں کو کاٹ پیٹ کرو گے تو ایسی کاٹ پیٹ ہم تمہاری جب کریں گے تو کہیں تم منی خدا کا کنسیپٹ دے رہے ہو، کہیں 50 صحابہ کے برابر آمین کہنے والے کو قرار دے رہے ہو، کہیں پہ بیت المقدس کے اندر 1,00,000 انبیاء کی نماز کرا رہے ہو، اور کوئی ثبوت نہیں ان باتوں کا تمہارے پاس، تو ان کا کیا کرو گے تم؟ ہاں یہ صرف الزامی جواب کے لیے، ان پہ ویڈیوز ریکارڈ ہو چکی ہیں، لیکن آج تک اس شخص کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا، صرف جہالتیں آئیں ان کے مقلدوں کی طرف سے۔ تو خدا را کچھ شرم حیا کے ناخن لے لیجئے، اور خوابوں کے بارے میں بھی جو آپ دعوے کرتے رہے پرانے، مولانا اسحاق کے بارے میں بھی جو آپ نے ایک خواب دیکھا تھا، وہ بھی لوگوں کو بتائیں گے ذرا، جس میں آپ نے کیا کیا دعوے کیے تھے۔ ویسے لوگوں کے خوابوں کے اوپر تان اور تشنیع اور جنید جمشید کے خواب اور ان کے بارے میں کیا باتیں کرتے ہیں، آپ کو آپ کا آئینہ آپ کی آواز میں سنائیں گے، آپ کے مقلدوں کے ساتھ سنائیں گے آپ کو، تاکہ آپ کو یاد آئے کہ خوابوں کے بارے میں آپ کا اپنا نظریہ کیا تھا، مولانا اسحاق کے بارے میں آپ کا اپنا نظریہ کیا تھا۔ کل تک جو شیخ الاسلام تھا، آج اس کو آپ چڑھا رہے ہیں ختم نبوت کے موضوع کے اوپر۔ جو شخص کل تک قادیانیوں کے خلاف مناظرے کرتا تھا، اور آپ جیسے جاہل لوگ جو ہیں قادیانی کے سامنے بیٹھ کر اس سے بات بھی نہیں کر سکتے، وہ جا کے آپ دیوبندی بریلوی اہل حدیث سے سامنے بیٹھ کے بات کر سکیں۔ تو اللہ کریم سے دعا ہے اللہ کریم ان کو ہدایت دے، جیسے جھوٹ بولتے پھر رہے ہیں بغیر کسی دلیل کے، اللہ کریم ان کو ہدایت دے اور ان کو سمجھ عطا فرمائے، اور ان کو علم دے۔ یوں جہالتوں کا پرچار نہ کریں کہ ہم علمی کتابی ہیں اور رزلٹ کیا نکلے، جہالت جہالت جہالت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ
وبرکاتہ.